آئیے باقاعدہ اس گفتگو کو شروع کرتے ہیں. اس کے علاوہ اور بہت سارے بابا ہیں مسلم سماج میں, بہت زیادہ تانترک مانترک عامل اور لوگوں کی تقدیریں بدلنے والے. آپ لوکل ٹرین میں دیکھیں گے ایڈ آپ کو دکھائی دیں گے کہ فلم, نوکری, دھندا, شادی, بیاہ, پریم وغیرہ وغیرہ, بنگالی بابا فلاں فلاں, دعوے لکھے ہوتے ہیں کہ میرے کیے کو کاٹنے والے کو 100,000 روپے انعام. خیر بہرحال آئیے سب سے پہلے اس حوالے سے زید بھائی سے سوال کرتے ہیں کہ زید بھائی یہ کون لوگ ہیں؟ یہ بابا گری جو ہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتی ہو, یہ خدمت ہے, سیوا ہے جیسے کہ یہ دعویٰ کرتے ہیں, یا نوٹنکی ہے, یا صرف ایک کاروبار ہے؟ الحمدللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد, ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر یہ بابا ہے اور حقیقت ہے یہ, لیکن ساتھ ساتھ میں سماج کے اندر کچھ فاؤنڈیشنز اس طرح سے ہیں, کچھ بلیفز اس طرح سے ہیں, جن کی وجہ سے الگ الگ ریلیجنز, الگ الگ دھرم کے ماننے والوں میں ایسے بابا وقتاً فوقتاً اپنی باتیں کہتے ہیں, ایک غلط فائدہ اٹھاتے ہیں. تو ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ اس میں ان کی فاؤنڈیشن کیا ہے. فاؤنڈیشن اس میں یہ ہے کہ لوگوں کو کوئی نہ کوئی شارٹ کٹ چاہیے ہوتا ہے, کوئی نہ کوئی سپر نیچرل طور پر کوئی چیز چاہیے ہوتی ہے, اور ایک بات وہ بھول جاتے ہیں کہ ان کا مالک ہے. اگر وہ اس مالک سے اپنے آپ کو کنیکٹ کرے, اس کے بھروسے پہ چھوڑے, اس کے بھروسے پر صحیح راستہ لے, تو کوئی انہیں اتنا ایکسپلوئٹ نہیں کر سکتا ہے. لیکن یہاں یہ ہوتا ہے کہ جو اوپر والے کے کام ہے وہ انسان سے ایکسپیکٹ کرنے لگتے ہیں اور انسانوں سے امید لگاتے ہیں, اور اس طرح سے بلائنڈ بلیف کر دیتے ہیں. آخر میں ان کی تعریف کرتے کرتے کہ سب چیز ان کے بھروسے پہ جب کر دیتے ہیں, تب جا کر کوئی ایک دن کوئی ایک ایسی چیز ملتی ہے جہاں پر اس بھروسے کو سامنے والے نے غلط استعمال کیا. تو مجھے تو یہ ساری چیزوں میں جہاں یہ بابا بلیم ودی دکھتے ہیں الگ الگ دھرم کے, وہاں عوام کا, پبلک کا یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے, یہ ایٹیٹیوڈ خود ایک بہت بڑی بلیم ودی. بہت اچھی بات زید خالد صاحب نے کہی کہ کوئی اگر دکان لگا کے بیٹھا ہے, اس کی دکان چلاتے تو آپ ہی ہیں, اس کے خریدار بن کے تو آپ ہی جاتے ہیں, چاہے وہ سامان ہو, چاہے وہ آستھا ہو, چاہے وہ آپ اس کے پاس سے اپنی کامیابی ہے یا اپنی دعائیں یا اپنا آشیرواد خریدنے جا رہے ہوں, لیکن آپ گاہک ہیں. اگر آپ گاہک نہیں جائیں گے تو دکان نہیں چلے گی. آئی پلس ٹی وی, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.